Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, Assalamu alaikum. Class 6, Subject English. Topic Exercise Part 2. आज हमें Exercise Part 2 करना है. जो लेसन हमने पढ़ी है द कश्मीरी शाल, कल हमने इसकी Exercise Part 1 की है. क्वेश्चन नंबर 2 है इस एक्सरसाइज में. Say whether the following statements are true or false. Write T or F in the boxes. आपको आपकी बुक पर वो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं जो आपके लेसन से लिए गए हैं. उन स्टेटमेंट्स जो स्टेटमेंट ठीक है उसके सामने आपको टी लिखना है, मीन्स ट्रू, और जो स्टेटमेंट फॉल्स होगा उसके सामने आपको एफ लिखना होगा. स्टेटमेंट्स दिए गए हैं और मैंने बोर्ड पर भी लिखे हैं. First statement is there. Nagiz Beg visited Kashmir in 1836. ये पहला स्टेटमेंट है. जो नागिज बेग है इसने कश्मीर में विजिट किया है 1836 में. अगर आपने वीडियोस देखे होंगे जो लेक्चर्स मैंने दिए और आपने वो देखे होंगे तो जो 1836 में यहां पर कार्ल हगल ने विजिट किया है. वो एक फॉरेनर था, उसने कश्मीर में 1836 में विजिट किया है. लेकिन नागिज बेग जो है, अगर आपको याद होगा इस लेक्चर में मैंने बताया आपको कि नागिज बेग जो है यह एक हाईली स्किल्ड वीवर था जो सुल्तान ज़ैनुल आबिदीन को बुलाया यहाँ इस कश्मीर में ताकि यहाँ कश्मीर के लोग शाल बनाना सीखे. ये एक हाईली स्किल्ड वीवर था शाल बनाने का नागिज बेग. इसलिए जो यहाँ पर जो आया है वो 1836 में वो आया है कार्ल हगल. इसलिए ये स्टेटमेंट गलत है. इसलिए हम यहाँ इसके सामने क्या लिखेंगे, एफ. एफ के माने ये फॉल्स है. क्लियर. स्टेटमेंट नंबर 1. नाउ स्टेटमेंट नंबर 2. जोस्पाइन गॉट ए कश्मीरी शाल फ्रॉम अकबर. जोस्पाइन, पहले आपको ये पता होगा, मैंने लेसन पढ़ाते हुए मैंने आपको बताया होगा. जोस्पाइन जो मैंने बताया आपसे, जोस्पाइन जो है ये एम्प्रेस थी, मलिका थी फ्रांस की. उसको कश्मीरी शाल तोहफे के तौर पर दिया. वो किसने किया प्रेजेंट? नेपोलियन ने जोस्पाइन को कश्मीरी शाल तोहफे के तौर पर दिया. लेकिन यहां पर जो स्टेटमेंट बोल रहा है कि अकबर ने, जोस्पाइन ने अकबर से शाल हासिल किया. बिल्कुल ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, ये गलत है. इसलिए इसके सामने हम क्या लिखेंगे, एफ लिखेंगे. और दूसरा स्टेटमेंट भी फॉल्स है. तीसरा स्टेटमेंट, पश्मीना वूल इज टेकन फ्रॉम ए गोट. पश्मीना वूल जो है ये हम गोट से हासिल करते हैं. गोट आप सभी जानते हैं जो बकरियां होती हैं हमारे घरों में. एक्चुअली अगर आपको पता होगा जो लेक्चर्स मैंने दिए होंगे, आपने वो देखे होंगे, पश्मीना जो है वो हम हासिल करते हैं कैल गोट से. वो हाई ऑल्टीट्यूड पर होते हैं. पश्मीना वूल इज टेकन फ्रॉम द कैल गोट. उसको बोलते हैं वाइल्ड गोट भी और बोलते हैं कैल गोट भी. उससे हम पश्मीना वूल हासिल करते हैं जो बहुत ही बुलंदी पर वाक़ा होती है, बहुत ही बुलंदी पर होती है. और वहां से वो जब स्प्रिंग सीजन आता है वो अपने जिस्म को रगड़ते हैं झाड़ी के साथ और पत्थरों के साथ. फिर वो जो नोमैड्स होते हैं वो उन बालों को उठाते हैं और जो वीवर्स होते हैं कश्मीर में उनको सप्लाई करते हैं. इसलिए ये स्टेटमेंट भी गलत है. ये हम गोट से नहीं हासिल करते बल्कि जो वाइल्ड गोट होता है जो हाई ऑल्टीट्यूड्स पर होती है उन्हीं से हासिल करते हैं. इसलिए ये स्टेटमेंट भी फॉल्स है, ये रॉन्ग है. नाउ स्टेटमेंट 4 है, यूरोपियंस कुड नॉट कॉपी द कश्मीरी शाल. यूरोपियंस ने कश्मीरी शाल को कॉपी नहीं किया, नकल नहीं किया. बिल्कुल उन्होंने नकल किया है. उन्होंने शुरुआत की कि हम कश्मीरी शाल की कॉपी करेंगे. यहाँ पर यूरोपियन वालों ने कहा है और उन्होंने किया भी. इसलिए यह स्टेटमेंट बोल रहा है कि यूरोपियंस कुड नॉट कॉपी द कश्मीरी शाल. हालांकि यूरोपियन वालों ने कश्मीरी शाल को कॉपी नहीं किया. बिल्कुल ये स्टेटमेंट गलत है. इसलिए हमने यहाँ पर लिखा है. नाउ स्टेटमेंट 5 है, द कश्मीरी शाल इज मेड इन यूरोप. जो कश्मीरी शाल है यह यूरोप में बनाया जा रहा है. बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है. ये कश्मीर में बनाया जा रहा है. जो कश्मीरी शाल जो है ये कश्मीर में बनाया जा रहा है, ये यूरोप में नहीं बनाया जा रहा है. इसलिए ये स्टेटमेंट भी फॉल्स है. इसलिए यहां पर हम लिखेंगे. नाउ स्टेटमेंट 6, हगल विजिटेड कश्मीर मोर देन a century after Purnia. कार्ल हगल जो है उसने भी कश्मीर में भी विजिट किया
اور فرانسس برنیئر نے بھی کشمیر میں وزٹ کیا. دونوں یہ فارینرز تھے. لیکن ہگل نے 1836 میں وزٹ کیا ہے کشمیر میں, اور برنیئر جو ہے فرانسس برنیئر اس نے 1664 میں وزٹ کیا ہے. یہاں پر اسٹیٹ بول رہا ہے, آپ کو یہ یاد رکھنے کی بات ہے یہاں پر کہ فرانسس برنیئر نے 1664 میں وزٹ کیا ہے. کلیئر. اینڈ کارل ہگل نے 1836 میں وزٹ کیا کشمیر میں. اسٹیٹمنٹ بول رہا ہے ہگل وزٹڈ کشمیر مور دین اے سنچری آفٹر برنیئر. کارل ہگل نے کشمیر میں وزٹ کیا ہے ایک سنچری کے علاوہ, ایک صدی کے علاوہ ہی. پہلے برنیئر نے وزٹ کیا, اس کے بعد ایک سنچری کے زیادہ عرصے کے بعد کارل ہگل نے وزٹ کیا. بالکل کلیئر ہے. فرانسس برنیئر نے 1664 میں اور اس نے 1836 میں وزٹ کیا کارل ہگل نے. اس لیے یہ اسٹیٹمنٹ بالکل ٹھیک ہے, اس لیے یہاں پر ہم لکھیں گے ٹی, یہ ٹرو ہے. Now, seventh statement. European women prefer the Kashmiri shawl to their own. European جو women ہیں, یورپ کی جو عورتیں ہیں, وہ کشمیری شال کو زیادہ پریفر کرتے ہیں بنسبت جو ان کا اپنا شال ہوتا ہے ان سے وہ زیادہ, جو اپنے شال ان کو ہوتے ہیں ان کو زیادہ وہ پریفر نہیں کرتے ہیں, زیادہ وہ کشمیری شال کو پریفر کرتے ہیں. یہ بالکل ٹھیک سٹیٹمنٹ ہے, ہم نے بک میں بھی پڑھا ہے, بالکل ٹھیک سٹیٹمنٹ ہے, اس لیے یہاں پہ لکھیں گے ٹی. Now this was the question number 2. Now language work ہے. لینگویج ورک آپ کی بک پر دیا گیا ہے. کشمیر از دا پلیس ویئر کشمیریز لیو, دے اسپیک کشمیری. کشمیر جو ہے یہ ایک جگہ ہے اور اس کشمیر میں کشمیری لوگ رہتے ہیں. کلیئر. اور جو کشمیری لوگ ہیں وہ کشمیری زبان بولتے ہیں. اس لیے میک دا سملر اسٹیٹمنٹس اباؤٹ دا فالوئنگ. اسی طریقے سے آپ کی بک پر دیے گئے ہیں جو میک دا سملر اسٹیٹمنٹس اباؤٹ دا فالوئنگ, نیچے دیے گئے آپ کی بک پر, انہیں پر آپ کو اسٹیٹمنٹس بنانے ہیں جس طریقے سے جو اسٹیٹمنٹ ہم نے لکھا ہے کشمیر پر. یہاں پر لکھا پلیس, پیپل, لینگویج. پلیس کون سا ملک ہے, پیپل کون لوگ وہاں پر رہتے ہیں, اور ان کی زبان کیا ہے. پہلا ہے برٹن. اب ہم نے یہاں پر لکھا برٹن از دا پلیس وائر برٹش لیو. برٹن از دا پلیس, برٹن ایک ملک ہے اور وہاں کے جو لوگ ہیں ان کو بولتے ہیں برٹش. وائر برٹش لیو, وہاں پر برٹش رہتے ہیں. دے اسپیک انگلش, وہ انگریزی زبان بولتے ہیں. کلیئر. اسی طریقے سے آپ کے اوپر دیا گیا ہے دوسرا چائنا, پلیس, پیپل چائنیز, اور تیسری جگہ جو وہ بلینک ہے. میں نے یہاں پر کلیئر کیا بورڈ پر, چائنا از دا پلیس وائر چائنیز لیو, دے اسپیک چائنیز. چائنا ایک ملک ہے اور وہاں پر چینی لوگ رہتے ہیں اور وہ چینی زبان بولتے ہیں. اسی طریقے سے تیسرا اسٹیٹمنٹ ہے آپ کے اوپر اسرائیل. اسرائیل از دا پلیس, اسرائیل ایک ملک ہے, وائر اسرائیلیٹیز لیو, جو وہاں کے جو لوگ ان کو بولتے ہیں اسرائیلیٹیز, حالانکہ کہ ان کو جیوز بھی بولتے ہیں. وائر اسرائیلیٹیز لیو, وہاں پر جو اسرائیلی لوگ ہیں وہ رہتے ہیں. دے اسپیک ہیبرو, ان کی زبان جو ہے وہ ہیبرو ہے. فلسطین از اے پلیس وائر فلسطینینز لیو. فلسطین جو ہے وہ ایک ملک ہے اور وہاں کے جو لوگ ہیں وہ رہتے ہیں, ان کو بولتے ہیں فلسطینینز. دے اسپیک عربک, فلسطین کے جو لوگ ہیں وہ عربی بول رہے ہیں, وہ عربی بولتے ہیں. اسی طریقے اسٹیٹمنٹ ففتھ ہے, میں نے یہاں پر بورڈ پر لکھا ہے جاپان از اے پلیس وائر جاپانیز لیو. جاپان ایک ملک ہے, وہاں پر جاپانی لوگ رہتے ہیں. دے اسپیک جاپانیز, وہ جاپانی زبان بولتے ہیں. اسی طریقے سے سکسٹھ ہے امریکہ از اے پلیس وائر امریکنز لیو. امریکہ ایک ملک ہے, یہ جگہ ہے, وہاں پر جو امریکنز رہتے ہیں دے اسپیک انگلش, وہ انگریزی زبان بولتے ہیں. اسی طریقے سے سعودی عربیہ از اے پلیس وائر عربز لیو. سعودی عربیہ بھی ایک ملک ہے, بڑا ملک ہے, وہاں پر عرب لوگ رہتے ہیں, وہاں پر عرب لوگ رہتے ہیں, وائر عربز لیو. دے اسپیک عربک, وہ عربی زبان بولتے ہیں. ہالینڈ از اے پلیس وائر ڈینز لیو. ہالینڈ بھی ایک ملک ہے, یورپین کنٹری ہے یہ بھی. ہالینڈ از اے پلیس وائر ڈینز لیو. ہالینڈ بھی ایک ملک ہے, وہاں پر جو وہاں کے لوگ ہوتے ہیں ان کو بولتے ہیں ڈینز. ان کے لوگ, وہاں کے جو لوگ بولتے ہیں ڈینز. ہالینڈ از اے پلیس وائر ڈینز لیو. دے اسپیک دانش, وہ کون سی زبان بولتے ہیں, دانش زبان بولتے ہیں. اسی طریقے سے آٹھواں ہے آئرلینڈ از اے پلیس وائر آئرش لیو. آئرلینڈ بھی ایک جگہ ہے, ایک ملک ہے, وہاں پر آئرش لوگ رہتے ہیں. ان کے وہاں پر جو لوگ رہتے ہیں آئرلینڈ میں, ان کو بولتے ہیں آئرش. دے اسپیک آئرش, وہ آئرش لینگویج بولتے ہیں, وہ آئرش زبان بولتے ہیں. Dear students, I hope you can understand these two questions, and accordingly you write down these questions on English exercise notebook. Thanks.